बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मरियम नवाज इमरान खान का जुडिशल मर्डर चाहती हैं। मरियम नवाज के करीबी होने के दावेदार एक शख्स ने बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया, या इसको दावा समझिए, ये भी हो गया है। और उसके अलावा आप ये भी खबर देख रहे होंगे कि मलेशिया के वजीर आजम ने पाकिस्तान आकर हुकूमत पाकिस्तान से ये कहा कि साहब वो इमरान खान साहब से मिलना चाहते हैं। उसके बाद जो कुछ हुआ वो आपके और मेरे सामने, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। खान साहब से मुलाकात, इससे शुरू करते हैं। और उसके बाद मरियम नवाज जो इमरान खान साहब का जुडिशल मर्डर चाहती हैं, एक साहब ने दावा किया है। मरियम नवाज शरीफ का करीबी होने के दावेदार शख्स ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया है, ये भी आपके सामने रखेंगे। तो अभी आए थे मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम या अनवार इब्राहिम, और उन्होंने दौरे पाकिस्तान के मौके पर कहा था, ये जुल्फी बुखारी साहब ने दावा किया है। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है, सहाफ़ी हैं मेहदी साहब को, और मेहदी साहब इससे पहले इमरान खान साहब का इंटरव्यू भी कर चुके हैं। और मेहदी साहब को ही मेहदी साहब ने अडियाला जेल से भी इमरान खान साहब का इंटरव्यू किया, सवालात भेजे, और उसके बाद जो जवाबात इमरान खान साहब ने उनको लिखकर भेजे वो उनकी टीम ने, खान साहब की टीम ने उन तक पहुंचा दिए। उसके बाद मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हमने वो सवालात और उनके जवाबात गर्दिश करते देखे। अब देखें जो जुल्फी बुखारी साहब ने दावा किया है, वो कहते हैं कि जो रजीम चेंज वाली जो मौजूदा हुकूमत है, इसने वो दावा मुस्तरद कर दिया है। मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया गया था। किसकी जानिब से इजहार किया गया था? मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम की जानिब से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया गया था। ऑनलाइन मीडिया प्लेटफॉर्म ज़ीट्यूब पर मारूफ सहाफ़ी मेहदी हसन के साथ गुफ्तगू करते हुए पीटीआई के रहनुमा जुल्फी बुखारी ने मजीद कहा, अच्छा, जुल्फी बुखारी साहब अभी इमरान खान साहब के वो वाले मामला भी देख रहे थे जिसमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वाला मामला था। बहरहाल वो कहते हैं कि पीटीआई के रहनुमा जुल्फी बुखारी जो बताते हैं कि पार्टी रहनुमाओं को भी बानी पीटीआई इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा। अब तो खैर मेरा ख्याल है मुलाकातों का जो सिलसिला है वो दोबारा से चल पड़ा है। अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब से मुलाकात की थी गुज़श्ता रोज़, और उस मुलाकात के बाद उन्होंने कहा था कि खान साहब वॉमिट कर रहे थे, और खान साहब ने ये बताया कि वॉमिट करने की जो वजह जेल का खाना और उसके अलावा गैर मयारी खाना, कैदियों को जो खाना दिया जाता है वो गैर मयारी होता है। लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब के पास बी क्लास की सहूलियात उनके पास थी, तो उनको एक कुक भी फराम किया गया था हुकूमत की जानिब से। लेकिन उसके बाद फिर हुआ यह है कि खान साहब का वो कुक कहीं भेज दिया गया, दावे किए गए, और ये इससे मिलता जुलता दावा एक जमाइमा गोल्डस्मिथ ने भी किया था। बहरहाल मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम ने 2 से 4 अक्टूबर 2024 तक पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा किया था, 2, 3, 4, और इस दौरान उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात की थी, और ये तमाम तर चीज़ें हैं। बहरहाल शहबाज शरीफ और अनवर इब्राहिम की मुलाकात में जो खबरें, देखें चैनल कैसी खबरें बताते हैं, जो वेबसाइट्स पर लिखा होता है कि मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया, और उसके बाद फिर ये भी कहा जाता है दो तरफा इलाकाई और आलमी मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया, और उसके बाद ये कहा जाता है कि पेशा वराना सलाहियतों पर मिलकर साथ चलने के अज़्म का इयादा किया गया। तो ये एक टेम्पलेट बना होता है जुमलों का, और उसके बाद फिर ये जुमले खड़काए और फड़काए जाते हैं। बहरहाल जो जुमले हमारे सामने हैं उसमें यही है कि दोनों रहनुमाओं का 2 तरफा ताउन को मजीद नतीजा खेज बनाने के लिए जामे हिकमत अमली पर जोर दिए जाने के अज़्म का इयादा किया गया। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि जो अगर मुलाकात किसी ने करनी थी तो मुलाकात, तो अगर मलेशिया का वजीर आज़म मुलाकात नहीं कर सकता तो कोई और वजीर आज़म अगर आए तो वो तो मुलाकात कर सकता है इमरान खान साहब से। अगर वो पाकिस्तान आए इस ख्वाहिश के साथ कि मैंने इमरान खान साहब से मिलना है, तो क्या आप समझते हैं कि वो मुलाकात नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है। और उसके अलावा कोई ऐसा बंदा जो कि साहब नहीं, मैंने इमरान खान साहब से मिलना है और मैंने मिलना ही है, नहीं तो फिर मैं ये कर दूंगा, अगर फिर तो ये भी हो सकता है।
بہرحال وزیر اعظم شہباز شریف نے ملیشین وزیر اعظم کو 2025 کے لیے آسیان کی چیئرمین شپ ملنے پر مبارکباد دی۔ انور ابراہیم نے آسیان میں بطور سیکٹوریل ڈائیلاگ پارٹنر پاکستان کی مسلسل شراکت داری کا خیر مقدم کیا تھا، اور پاکستان اور آسیان کے درمیان روابط اور آسیان میں پاکستان کے کردار کی حمایت کا اظہار کیا تھا۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک شخص جس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ یعنی ابھی بھی مریم نواز شریف صاحبہ کے قریبی ہیں، اور اس دعوے میں وہ صاحب یہ بتاتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ جن کی یہ خواہش ہے، میں یہ اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، تسنیم حیدر صاحب ہیں جو کہ کہتے ہیں میں اب بھی مریم نواز کا اسپوکس پرسن ہوں، میں اب بھی مریم نواز کا اسپوکس پرسن ہوں۔ مریم نواز عمران خان کا جوڈیشل مرڈر کروانا چاہتی ہیں، جوڈیشل مرڈر کروانا چاہتی ہیں۔ ایک جملہ ہوتا ہے جوڈیشل مرڈر چاہتی ہے، تو وہ چیزیں خود بخود ہونے کے درمیان گھومتی رہتی ہیں کہ صاحب ہاں، یعنی وہ چاہتی ہیں کہ ایسا ہو جائے۔ اور اس جملے میں کیا لکھا ہوا ہے کہ مریم نواز عمران خان کا جوڈیشل مرڈر کروانا چاہتی ہیں، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اپنا انفلوئنس استعمال کر کے، مبینہ طور پر جو بتایا گیا ہے اس کے مطابق انفلوئنس استعمال کر کے یہ تمام تر کام مریم نواز کروانا چاہتی۔ یہ جو لکھا گیا ہے میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں۔ جس طرح اس نے آج پیشن گوئی کی ہے، یعنی مریم نواز نے پیشن گوئی کیا کی تھی کہ میں یہ پیش گوئی کرنے جا رہی ہوں کہ یہ فتنہ بھی ختم ہو رہا ہے، یہ فتنہ بھی ختم ہو رہا ہے، اس فتنے کی فتنے بازی بھی ختم ہو رہی ہے، ان گھس بیٹھیوں کی سیاست بھی دم توڑتی جا رہی ہے۔ یہ سیاست کیا ہے پہلے بتائیں؟ سیاست یہ ہے کہ جو اچھا بوٹ چمکائے گا وہ پاکستان میں بڑا سیاستدان کہلائے گا، یا پھر وہ خود کو سیاستدان کہلانے کے مترادف بات کرے گا۔ ایسے سیاستدان پاکستان میں بنتے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ یہ وہی مریم نواز شریف صاحبہ ہیں، کوئی اور نہیں، جو کہ اکثر کہا کرتی تھی ڈرتے ہیں بندوقوں والے، ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے، نہتی لڑکی۔ اور اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ بھی بتایا تھا کہ صاحب یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے، اگلا جملہ میں نہیں بول سکتا اور ظاہر ہے بولنا بھی نہیں چاہیے۔ مریم نواز شریف صاحبہ اگر اس وقت بول رہی تھی جب ان کے تعلقات منقطع تھے، اس کے بعد ہمارے سامنے کون آئے؟ ہمارے سامنے آئے محمد زبیر۔ محمد زبیر صاحب نے یہ بتایا کہ میں مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی طرف سے، دونوں کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقات کرنے گیا تھا۔ اس کے بعد اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر آصف غفور صاحب نے ارشد شریف شہید کے پروگرام میں اس بات کی تصدیق بھی کی کہ یہ ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے بعد متعدد ملاقاتیں محمد زبیر صاحب تو دعویٰ بھی کر چکے ہیں کہ یہ کہا گیا صاحب مذاکرات کریں۔ اور اس کے بعد محمد زبیر صاحب نے کہا کہ مریم نواز کے جو ٹکرز تھے وہ ٹی وی پر چلنا شروع ہو گئے تھے، اس سے پہلے پابندیاں تھیں، آپ نام نہیں لے سکتے تھے، اور اس کے علاوہ آپ کی کوئی خبر نہیں چلتی تھی جیسا ابھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی جو ویسی خبریں چلتی ہیں جو ان کے حق میں نہیں ہوتی، جو ان کے خلاف ہوتی ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف، وہ خبریں تو ایسے دھڑا دھڑ چلتی ہیں۔ لیکن ایسی خبر جس میں یہ ہو، اچھا کبھی کبھار یہ بھی ہو جاتا ہے کہ ایسی خبر آپ بنا کے لگا دیتے ہیں لیکن پھر آپ خود پھنس جاتے ہیں، جیسا ایک دن جیو نے کیا، ایسی خبر لگائی جس میں یہ تھا، ایک تو عمران خان صاحب، اس کے 5 ملاقاتی، کوئی اور نہیں تھا وہاں پہ، تو جیو نے کہا کہ ذرائع کے مطابق عمران خان صاحب نے اپنے ملاقاتیوں کو، اپنے پارٹی رہنماؤں کو کہا کہ آپ مجھے جیل سے کیوں نہیں نکال رہے، اور اس کے بعد یہ کہا کہ تم نکمے ہو، تم تو نالائق ہو، ان کی سرزنش کی۔ کون بتا سکتا تھا؟ عمران خان بتا سکتے تھے جیو کو، شبیر ڈار صاحب کو کہ صاحب یہ والا ذرا ٹکر کھڑکا دیں، میرا موڈ ہو رہا ہے آج میں بھی یہ دیکھوں۔ ایک عمران خان بتا سکتے تھے، دوسرے وہ 5 ملاقاتی بتا سکتے تھے کہ عمران خان صاحب نے او بھائی شبیر ڈار ہماری بہت بےعزتی کیا، ذرا ٹکر تو چلا دیں، یہ ہو سکتا تھا۔ تو جب یہ دونوں کام نہیں ہو سکتے تھے تو کیا جیو کا مائک وہاں پر موجود تھا؟ تیسرا کام بھی بہت مشکل ہے، کیونکہ خان صاحب کی اپنے ملاقاتیوں سے
جو ملاقات ہوتی ہے وہ ایک الگ جگہ پہ ہوتی ہے. تو دیکھیں یہ تمام تر چیزیں ہم آگے نکلتے جا رہے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ پر یہ بہت بڑا الزام ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو فنش کروانا چاہتی ہیں جوڈیشل مرڈر کی صورت میں. یہ الزام ہے, میں نہیں کہہ رہا کہ دعویٰ کتنا سچا ہے کتنا جھوٹا ہے, یہ الزام ہے. اور آئی ہوپ, اور میری بھی خواہش ہے, آپ کی بھی خواہش ہے, الزام غلط ہو اور مریم نواز شریف صاحبہ ایک سیاستدان ہے اور سیاست کے میدان میں عمران خان صاحب کا مقابلہ کریں. عمران خان بھی ایک سیاستدان ہے, وہ بھی اگر کل کو باہر آتے ہیں تو ان کو بھی یہ چاہیے کہ سیاست کے میدان میں ہی اپنے جو حریفین ہیں ان کا مقابلہ کریں, بجائے اس کے کہ آپ طاقت کے زور پر مخالفین کو جیلوں میں بند کروائیں اور یہ بھی کہتے رہیں کہ صاحب میں جاؤں گا پاکستان تو جو شاہد خاقان کی اے سی والا پلگ نکال دوں گا. یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں تھی جو عمران خان صاحب نے اس زمانے میں کی تھی. آئی ہوپ عمران خان صاحب غلطیوں سے سیکھے ہوں گے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.